لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف الرحيم. میں قربان جاؤں اپنے نبی کی شان پر. میرے اللہ نے اپنا نام کبھی کسی کو نہیں دیا, اپنے نبی کو اپنے دو ذاتی نام عطا فرمائے. اللہ اپنے بارے میں کہتا ہے ان اللہ بالناس لرؤوف الرحیم, اور پھر اللہ اپنے نبی کے بارے میں کہتا ہے بالمؤمنین رؤوف الرحیم. یہ بھی رؤوف الرحیم ہیں اور میں بھی رؤوف الرحیم ہوں, تو دو رحمتوں کے بیچ میں ہم آ گئے. حضرت عائشہ جیسی محبوب بیوی, یا رسول اللہ میرے لیے دعا تو کریں. تو آپ نے کہا یا اللہ عائشہ کے اگلے پچھلے سارے گناہ معاف فرما, ما تقدم من ذنبها وما تأخر وما أسرت وما أعلنت وما أنت أعلم به منها. اللهم اغفر لعائشہ, ما تقدم من ذنبها وما تأخر. یا اللہ عائشہ کے اگلے پچھلے سب گناہ معاف فرما, کھلے چھپے سب معاف فرما. حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا زمین پہ لیٹ گئے, لوٹ پوٹ ہو رہی. عائشہ بہت خوش ہو رہی ہو, کہ کیوں نہ خوش ہوں, آپ نے اتنی بڑی دعا مجھے دے دی. محبوب ترین بیوی ہیں, محبوب ترین بیوی ہیں. ایک شخص نے پوچھا یا رسول اللہ آپ کو سب سے زیادہ کس سے پیار ہے؟ کہا عائشہ سے. تو آپ نے کہا عائشہ یہ دعا میں روز اپنی امت کے لیے مانگتا ہوں. محبوب بیوی کے لیے مانگنے پہ, طلب پہ مانگی, طلب کی دعا دی. اور یہ امت جس کا ہر وار نبی کے سینے پر ہے, کہ میں یہ دعا اپنی امت کے لیے روزانہ مانگتا ہوں. پھر آپ نے کہا میرے اللہ نے ہر نبی کو ایک دعا کی طاقت دی, یہ دعا کی ایک دعا کا حق دے رہا ہوں, مانگو. سارے نبیوں نے وہ حق استعمال کر لیا. اللہ نے مجھے کہا میرے حبیب میں آپ کو یہ دعا کا حق دے رہا ہوں, ہاتھ اٹھاؤ. کہا نہیں یا اللہ, جمع رکھ, قیامت کے دن اپنی امت کے لیے ہاتھ اٹھاؤں. جب جہنم کو لایا جائے گا تو ایک چیخ مارے گی, یوتا بجہنم یوم القیامہ فتسفر زفرتا فلا یبقى ملک مقرب ولا نبی مرسل الا جفا على رکبتیہ ویقول یا رب نفسی نفسی. جہنم کی آگ جب آئے گی میدان محشر میں, ایک چیخ مارے گی, بڑے بڑے فرشتے, رسول, نبی, انسان زمین پر گریں گے, کہیں گے یا اللہ نفسی نفسی, یا اللہ نفسی نفسی, یا اللہ نفسی نفسی, یعنی میری جان بچا, میری جان بچا. آپ نے کہا ابراہیم خلیل پکار اٹھیں گے یا اللہ کوئی سوال نہیں, بس میری جان بچا. عیسیٰ روح اللہ پکار اٹھیں گے یا اللہ میں آج ماں مریم کا بھی سوال نہیں کرتا, میری جان بچا. سارے مجمع کی آواز ہوگی نفسی نفسی. طارق جمیل نو کہیں یاد کرنا ہے, طارق جمیل کہیں نو یاد کرنا ہے. جب نبی بھول جائیں گے, رسول بھول جائیں گے, میں تم کس کھاتے میں ہیں. ایک پکار ہوگی نفسی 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 نفسی, ایک درد بھری فریاد, ایک نوحہ, ایک دکھی آواز آئے گی. بلند ہو یا رب امتی امتی, یا رب امتی امتی, ایک آواز آئے گی یا اللہ میری امت میری امت میری امت. لوگ کہیں گے یہ کون ہے, یہ آواز کہاں سے آ رہی؟ ابراہیم خلیل تو کہے نفسی نفسی, عیسیٰ روح اللہ تو کہے نفسی نفسی, ماں پیو آکھن نفسی نفسی, یہ کون ہے؟ امتی امتی. پلٹ کے دیکھیں گے تو محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم.
ایسے ہاتھ اٹھائے ہوں گے اللہ کی بارگاہ میں ایسے ہاتھ اٹھائے ہوں گے اور ایسے جھولی پھیلائی ہوئی ہوگی اور پکار ہوگی یا اللہ میری امت یا اللہ میری امت. کون سی امت؟ صحابہ تو پہلے ہی بخشے گئے تھے, وہ امت جنہوں نے زنا کے اڈے چلائے, جنہوں نے جوئے کے اڈے چلائے, جنہوں نے ایمان کو بیچ کے رکھ دی, شراب کی مستیاں, پیسے کی مستیاں, جھوٹ, سود, فریب, فراڈ, ظلم, ستم, ماں باپ کی نافرمانیاں, وہ امت. صدیق اکبر کے لیے ہاتھ نہیں اٹھا رہے, عمر عثمان علی کے لیے ہاتھ نہیں اٹھا رہے, حسن حسین کے لیے ہاتھ نہیں اٹھا رہے. امتی امتی میری امت میری امت. آپ نے کہا میرے لیے ممبر آئے گا, ممبر اللہ کہے گا میرے حبیب بیٹھو, تو میں ممبر پہ ہاتھ رکھوں گا, خود نیچے کھڑا رہوں گا, بیٹھوں گا نہیں اس ڈر سے کہ کہیں ممبر اڑا کے جنت میں نہ لے جائے اور میری امت میرے بغیر نہ رہ جائے.